अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं तहमीना शेख। 13 साल की अमेरिकन लड़की यानी अमेरिका की नेशनल होल्डर गर्ल अपने वालिदैन के साथ पहली मर्तबा अमेरिका से पाकिस्तान अपने आबाई घर लाहौर में आई। ये बचपन से अमेरिका में रही है। इसे लगता था कि जैसे फ्रीडम, रूल्स, रेगुलेशंस ऐसा सब कुछ तो अमेरिका में होता है, ऐसा ही सब कुछ पाकिस्तान में भी होता होगा। यानी वो नो का मतलब नो समझती थी, क्योंकि अमेरिका में नो का मतलब नो है और पाकिस्तान में नो का मतलब जबरदस्ती समझा जाता है। 13 साल की ये लड़की लाहौर के एक ग्रोसरी मार्ट में जाकर नासमझी में, मासूमियत में ऐसा काम कर बैठती है कि वो एक दिन अपने घर से गायब हो जाती है। घर वाले पूरे लाहौर को छान मारते हैं, ढूंढते हैं, मगर अमेरिकन गर्ल कहीं मिलती नहीं है। घर वाले फौरन से एक एफआईआर दर्ज करवाते हैं और इस पर वजीर आला मरियम नवाज साहिबा फौरन से एक्शन लेती हैं। चूंकि ये बड़ा सेंसिटिव इशू है और अगर खुदा न खास्ता लड़की के साथ कोई गलत हरकत हो जाए तो फिर डेफिनेटली अमेरिका हमारी बैंड बजाएगा। तो इन तमाम सूरत हाल से बचने के लिए फौरन से एक्शन लिया जाता है, पुलिस काम करती है। वो कौन सी गलती थी जो इस अमेरिकन गर्ल ने कर दी? ग्रोसरी मार्ट में जाके गायब करने वाला कौन था और गायब करने के पीछे उसके मजमूम मकासद क्या थे? इस पर डिटेल के साथ आज के वीलॉग में हम बात करेंगे। लाहौर की एक बड़ी बेहतरीन, बड़ी महंगी तरीन निजी सोसाइटी, वहां पर रहती है एक फैमिली और इस फैमिली के सरबराह हैं इंजमाम साहब और इंजमाम साहब की जो अहलियां हैं इनका नाम है जाहिदा। इनकी एक बेटी है, इस बेटी का नाम है ईमान। इंजमाम अपनी फैमिली के साथ अमेरिका में रहता था, यानी अपनी बीवी के साथ, अपनी बेटी के साथ। वहां एक गाड़ियों के मशहूर तरीन शोरूम के ऊपर ये जॉब करता था। बीवी, बेटी, खुद ये तमाम लोग अमेरिकन नेशनल होल्डर थे। और बेटी की बात करें, ईमान की बात करें, तो ईमान तो बाय बर्थ ही अमेरिका से थी। अमेरिकन सिटीजन, इनके पास ग्रीन कार्ड मौजूद था। 2 से 3 साल के बाद ये पाकिस्तान आते थे, कुछ दिनों के लिए आगे रहते थे, फैमिली मेंबर्स से मिलते थे, वापस अमेरिका चले जाते थे। ईमान की उम्र जब 13 साल हुई तो ईमान की जो फैमिली है, यानी इसके फादर और इसकी मदर, इन्होंने मिलकर बैठकर ये सोचा कि अब हम पाकिस्तान शिफ्ट हो जाते हैं। लाहौर में हमारा आबाई घर भी है और बाकी की स्टडीज भी वहीं से ईमान की कंटिन्यू करवाएंगे। चूंकि वहाँ का वेस्टर्न कल्चर है, माहौल, उठना बैठना, तरबियत, ग्रूमिंग टोटली वेस्टर्न है, तो वो ये कहते थे कि चलो पाकिस्तान चलते हैं और वहीं से आगे जिंदगी को कंटिन्यू करेंगे। जनाब, इस चीज का चुनाव किया गया, इस चीज को फाइनल किया गया और फाइनली ये पाकिस्तान में लाहौर में अपने आबाई घर में आकर रहने लगे। वालिदा जाहिदा साहिबा अपनी बेटी को लेकर सुंदर की एक बेहतरीन निजी सोसाइटी में एक बेंगलोर का इंतखाब करती हैं और वहां पर अपनी बेटी के साथ ये शिफ्ट हो जाती हैं। जबकि बात करें इनके वालिद की, यानी इंजमाम की, तो उसका ये प्लान था और यही इन्होंने सोचा था कि हर 6 माह के बाद वो यहाँ पर चक्कर लगा लिया करेंगे अपनी बीवी और अपनी बेटी के पास। अब यहाँ पर आकर जाहिदा साहिबा ने अपनी बेटी को एक बेहतरीन से स्कूल में एडमिट करवाया और स्टडीज को कंटिन्यू करवाया। इसी सोसाइटी में एक ग्रोसरी मार्ट है जहाँ ईमान भी अकेली अक्सर औकात चले जाती थी ग्रोसरी करने के लिए और कभी कभार अपनी मदर के साथ जाती थी। अब वहां पर एक सेल्समैन काम करता था जिसका नाम था हसन। जब भी ये जाती वहां पर ग्रोसरी मार्ट में, अक्सर औकात हसन इससे मिलने आ जाता, इससे बातचीत करता, इसको सपोर्ट करता। जो प्रोडक्ट्स, जो चीजें इसने लेनी होती, वो अक्सर इसके साथ मिलकर इसको ढूंढ भी देता। क्योंकि ग्रोसरी मार्ट काफी बड़ी थी तो वो अक्सर ट्रॉली लेकर आता और इसकी हेल्प करता, जो कि एक सेल्समैन का बेसिकली जॉब का फर्ज भी होता है। अच्छा, अब ये इस तरह करते कराते आपस में एक अच्छे दोस्त बन गए। मार्ट से जब भी ड्यूटी खत्म होती, हसन अक्सर औकात आता, इनके घर के पास एक पार्क है, ग्रासी ग्राउंड है, वहां पर ये मिलकर वॉक करते, बातचीत करते। इसके साथ साथ अक्सर औकात ये लोग आइसक्रीम खाने के लिए भी चले जाते। तो इस तरह इनकी आपस में वो बातचीत बढ़ती चली गई और ये बहुत अच्छे दोस्त बन गए। अब ईमान के लिए आइसक्रीम खाना, कहीं जाना, घूमना फिरना एक मामूली सी बात थी। चूंकि ईमान की जो ग्रूमिंग थी
وہ امریکہ کی تھی. اب پاکستان میں اس گھومنے پھرنے کو، اس آئس کریم کھانے کو، اس واک کو پیار محبت سمجھا جاتا ہے. چونکہ حسن کی جو گرومنگ ہے وہ بڑی دیسی سی تھی اور ایک بہت چھوٹے سے ڈسٹرکٹ کی تھی، تو وہ تو یہ دل میں سمجھ بیٹھا کہ شی از مائی گرل فرینڈ. یہ ملنا ملانا، یہ گھومنا، یہ سب تو بھائی گرل فرینڈس کے ساتھ ہوتا ہے. تو وہ یہ سمجھا کہ بالکل اب یہ بھی میری گرل فرینڈ ہی ہے. ایمان کے نزدیک ایسا کچھ تھا ہی نہیں. اب اس فرینڈشپ کے بارے میں ایمان کی مدر کو بالکل بھی یہ نہیں پتا تھا کہ کچھ اور ہی ذہن میں حسن کے چل رہا ہے. وہ یہ سمجھی کہ نارمل سی فرینڈشپ ہے، گھومتے پھرتے ہیں، کھاتے پیتے ہیں، بس ٹھیک ہے، اوکے ڈن. کیونکہ انہیں اپنی بیٹی پر اعتماد بھی تھا اور بیٹی کی چونکہ گرومنگ وہاں کی تھی تو بیٹی بھی اپنے ٹریک میں بالکل ٹھیک سے چل رہی تھی. انہوں نے اس فرینڈشپ پر کوئی قدغن، کوئی روک ٹوک، کوئی منع کرنا ایسا کچھ نہیں کیا. اب ہوا کچھ اس طرح سے، یہ سارا بیک گراؤنڈ ہے جو میں نے آپ کو اس کیس کا سنایا. اب میں آتی ہوں وقوع کی طرف. 12 اپریل کو حسن ایمان کو کہتا ہے، ایمان کافی دیر ہو گئی ہمیں یہاں پر گھومتے پھرتے، میرا گھر تو تم نے دیکھا ہی نہیں، آؤ تمہیں میں اپنا گھر دکھا کے لاتا ہوں. اور میرا جو گھر ہے وہ لاہور میں نہیں ہے، میرا گھر جھنگ میں ہے، تو ہم جھنگ چلتے ہیں، تمہیں گھما کے بھی لاتا ہوں. ایمان کہتی ہے ڈن، میں چلوں گی تمہارے ساتھ. اوکے. 13 اپریل کو ایمان اسکول سے واپسی پر حسن کے ساتھ اس کے گاؤں، اس کے ڈسٹرکٹ جھنگ چلے جاتی ہے. ایمان کا یہ مائنڈ تھا کہ 1 سے 2 گھنٹے کی ڈرائیو ہے، جاؤں گی، گھر دیکھوں گی، وزٹ کروں گی، واپس آ جاؤں گی. جب ایمان یہاں سے حسن کے ساتھ جا رہی تھی جھنگ، جو کہ اس کو بتایا گیا، تو راستے میں اس کے موبائل کی جو بیٹری تھی وہ کافی ڈاؤن تھی، جس کی وجہ سے اس کا موبائل پاورڈ آف ہو گیا. اب جب چھٹی کا ٹائم ہوا اور ایمان گھر نہ آئی اور مدر کو تو ایمان نے بتایا نہیں تھا، تو مدر نے فوراً اسکول سے رابطہ کیا. اسکول والوں نے کہا کہ ایمان تو یہاں سے چلی گئی ہے. تو والدہ بہت پریشان ہوئی. انہوں نے اپنے طور پہ گھر میں آس پاس سب جگہ ڈھونڈا اور پھر ایٹ دی اینڈ پولیس اسٹیشن سندر چلے گئیں اور جا کے ساری سچویشن بتائی. تو وہاں پر ایک اغوا کی FIR درج کر لی گئی. اب یہاں سے لاہور سے نکلے حسن، بجائے اس کے کہ اپنے گھر لے کر جاتا، اپنے گھر کا وزٹ کراتا، جو کہ وہ یہاں سے کہہ کر لے کر گیا تھا، وہ لے گیا اس کو اپنے ایک دوست کے گھر، جہاں پر آلریڈی اس کے دوست موجود بھی تھے. اب وہاں جا کر اس نے ایمان سے کہا کہ ایمان اب بتاؤ نکاح کب کرو گی، میرے ساتھ نکاح کرو، شادی کرتے ہیں، کافی ٹائم ہو گیا بات چیت کرتے. ایمان کہتی ہے کس طرح کی باتیں کر رہے ہو، میں تو یہاں پر آئی تھی تمہارے ساتھ جھنگ میں تمہارا گھر دیکھنے. ناؤ وی آر اونلی گڈ فرینڈس. تم کہہ رہے ہو شادی کر لو، شادی وادی کے لیے نہیں میں آئی، نکاح کے لیے نہیں میں یہاں پر آئی. وہ کہتا ہے تم میرے ساتھ گھومتی پھرتی ہو، تم میرے ساتھ چیٹ کرتی ہو، تم میرے ساتھ آئس کریم کھانے جاتی ہو، تمہیں میں اچھا لگتا ہوں، لیکن اب تم ایسا کیوں کہہ رہی ہو، انکار کیوں کر رہی ہو؟ تو ایمان کہتی ہے بالکل آئس کریم کھانے گئی ہوں، گھومتی پھرتی بھی رہی ہوں، چیٹ بھی کرتی رہی ہوں، تو تم میرے دوست ہو، دوستی کے طور پہ مجھے تم اچھے لگتے ہو، اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ میں تم سے نکاح کر لوں. حسن کہتا ہے یہ کیا بات ہوئی. حسن اس پہ روب ڈالنے لگ جاتا ہے. جیسے کہ اس کے اوپر روب ڈالنے لگ جاتا ہے تو بہت سمجھداری کے ساتھ ایمان وقتی طور پہ کہتی ہے اوکے ڈن، چلاؤ نہیں. اور پھر جب اس نے اوکے ڈن کہا تو حسن اپنے لیے انتظامات کرنے لگا اور پھر اس نے ایمان کا موبائل باقاعدہ چارج بھی کر کے دیا. جب ایمان کا موبائل ہوا چارج تو ایمان نے پکڑا اپنا موبائل، خاموشی سے واش روم جاتی ہے، جا کے سب سے پہلے اپنی مدر کو میسج کرتی ہے اور میسج میں بتاتی ہے کہ میں اس طرح سے لاہور سے جھنگ کہہ کر یہ مجھے لے کر آیا اور لے کر آگے ایک دوست کے گھر، اور یہاں یہ مجھے نکاح کا کہہ رہا ہے. ساتھ میں اپنی لائیو لوکیشن بھی شیئر کر دیتی ہے. جب وہ لائیو لوکیشن شیئر کر دیتی ہے تو پھر آپ کو میں نے جیسے کہ پہلے بتایا کہ ایک اغوا کی FIR تو سندر پولیس اسٹیشن میں آلریڈی درج ہو چکی ہے. اب چونکہ اس نے تو لائیو لوکیشن بھی اپنی مدر کو شیئر کر دی تھی، تو اس لائیو لوکیشن کو ٹریس کرتے کرتے لاہور کی پولیس نے جھنگ کی پولیس کے ساتھ رابطہ کیا، جو لائیو لوکیشن آ رہی تھی وہاں کے متعلقہ پولیس اسٹیشن کے ساتھ، اور پھر جھنگ کے اس متعلقہ پولیس اسٹیشن نے اس لائیو لوکیشن کے ذریعے سے ریڈ کیا اور اسی گھر میں بند کی ہوئی ایمان کو بازیاب کروایا، اور بازیاب کروانے کے بعد ملزم حسن کو اریسٹ کیا، تھانے لے کر آئے، تفتیش کی گئی اور سوال کیا گیا یہ تم نے لڑکی کے ساتھ کیا کیا؟ تو ہم نے بتایا کہ میں تو اس سے محبت کرتا ہوں، پیار کرتا ہوں اور اس سے شادی کرنا چاہتا ہوں، جبکہ یہ کہہ رہی ہے کہ نہیں، پہلے تو یہ میرے ساتھ گھومتی پھرتی تھی. جس کا جواب ایمان اور ایمان کی فیملی سے یہ دیا گیا کہ کیا گھومنا پھرنا، آئس کریم کھانا اور چیٹ کرنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ جی اب اس کے اوپر زبردستی سے نکاح کر لیا جائے. تو یہ ساری کی ساری سچویشن ہے جو میں نے آپ کو بتائی. الحمدللہ ایمان کو بازیاب بھی کروا لیا گیا اور اس کے ساتھ ساتھ حمزہ کو اریسٹ بھی کر لیا گیا. تھینک یو.